جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى وتطلب نفس الله. سبق سورة الكافرون سورة كافرون مكي سورة كيف مكي سورة حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہنس چھ اکھ روایت کہتے ہیں یہ مدنی ہے لیکن جمہور مفسرین چھ فرمان سورة الکافرون چھ مکی سورت کیسے مکی سورت کیوں اس کے مفہوم سے ہی پتہ چلتا ہے کہ یہ مکہ میں نازل ہوئی ہے وجہ اس کی یہ ہے کہ یہاں برائے راست کافروں کو مخاطب کر کے یہ بتایا جا رہا ہے کافروں کو یوں تو ایک بات یہ بھی یاد رکھنا یہ چھتا ہونا سا غلط فہمی گا اس نے آسی کی حدیث منش الکفر ملت واحدہ کیا الکفر ملت واحدہ یعنی یوس کافر ویدر وہ عیسائی ہے ویدر وہ یہودی ہے کیا ہے کیا ہے یعنی جو اسلام کے خلاف کسی اور ملت پر رہنے سہنے والا ہے وہ ایک ہی ملت اور جماعت کے ہے وہ ایک ہی ملت اور جماعت کے ہے وہ الگ ناو الگ الگ کیٹیگری سے الگ الگ ہے وہ ایک ہی یعنی ان کا جو ماٹو ہے نا وہ ایک ہی ہے ان کا جو گول ہے وہ ایک ہی ہے کیا اسلام کی مخالفت یا اسلام کے خلاف اپنی زندگی کو گزارنا کہتا ہے سمجھ میں چھو مانون یاد کہ سورة الکافرون چھ مکی سور وجہ کیا چھ کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماؤں یا سچ کیا مکی سور اور عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما کیا چھ تہذ روایت چھ یا سچ مدنی مگر میں کور عرض جمہور مفسرین انہوں چھ اتھی پیٹ اجماع کیا سچ کو سور مکی سور وجہ اس کی یہ یوسف مضمون چھ یوسف مضمون چھ تاتمن یم مخاطبین چھ تم چھ کفار کم چھ کفار اور صاحب جلالین نے جو لکھا ہے تم چھ امو چھ لکمت مکیتن او مدنیتن چونکہ مفسر چھ ام چیز تھاوا وسعت یہی کمال ہوتا ہے چونکہ یہ تو ایک ہے یہ چھ اہ توائی چھ پانی رائے لیچ مجھے اس لیے چھ ام کہنے میں دنوے آرا قیم یم ام آسن پینن وستادن نیش بوز بچ فرمائے یہ سے چھ مکی یا مدنی ست تو آیات آتما زہ سے چھ شہ آیت کس آیت چھ ام چھ فرماوا شان نزول کیا چھ امک کیا شان نزول میں کہہ رہا حضر شان نزول ہا سے گو وجہ ورود کر گئی نزل اس وقت کے حالات کیا تھے تو فرما سیدنا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نش آئے دراصل اک جماعت ایک جماعت آئی کافروں کی انہوں نے چند مطالبات رکھے ان چند مطالبات میں سے ان کا ایک مطالبہ بیان یہ تھا واضح یہ تھا کیا مطالبہ اس کہ جناب حضرت تہ ترو پنن امن معبودن ہنز یہ کر سوری تہ کرو سانن معبودن ہنز یہ برائی ترو تہ کر اس کرو نہ تہد کی تہ کرو سون کی بیاں مطالبہ اس بنیادی مطالبہ کہ تہ کرو کی ٹائمس سانن ہنز عبادت اس کرو تہندن ہنز عبادت ٹھیک اخ مطالبہ اس یہ تہ ونو سانن معبودن متعلق کی چلو تم ونو کی ات کیا دمو اس اخ دمو اس تیوتا مال ز بنک ساریو من زیادہ مالدار تھی بنو ساروں من زیادہ کیا مالدار اور یت تیت آس عظیم مرتبت کس مستورات سہ دمو تہس نکاس مز یعنی تمام تر چیزیں کرو اس کیا محیت میسر ات فرمان مفسرین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمو یہ ووک امو یہ مطالبہ تروک بروکن حضور علیہ السلام فرمو انتظار انتظار ات من یہ کسی ذہنس مز یہ اس صاف جواب کہ حضور فرمان ات نا دراصل چھ ایک مفسرن بٹ عالی شان انداز میں سمجھوم بنیادی ہسا فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمن ام موجود تاکہ میں ای وہی کیا یم وہی وہی مز تم اطلاع ای انداز کہ تی کیا نا رد کر تیل کیاز کور نہ حضور گوڈنیت رد دراصل اس بار بار اصرار کر کیاز کر اصرار اور یل اصرار کرن کس ای کس مل کس ای ملازمس کرن لور درج کس ملازمس ای کرن اصرار سدے پک نا بے دبک نا ام کرن بے تو بے اصرار پتہ ون ایک سر نا افسرن سوزمت آز یہ اطلاع کہ نا کی چھ کرن
اس کا مطلب ہے یہ اصرار ختم کرنے خاطر کور حضور علیہ السلام ذرا توقف دوبارہ انتظار پت آیت گئی نزل قل یا ایھا الکافرون بے گئی آیت نزل قل افغیر اللہ تأمرونی اعبد ایھا الجاہلون یہ سورہ زمر ژویم اسپائرون امچ یہ آیت گئی نزل کتا ہے سمجھ یہ آیت تہ گمس نزل اتھی سلسلس مند کیا کہہ دیجئے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم افغیر اللہ تعمرونی اللہ کے علاوہ کسی کی حکم دیتے ہو مجھے حکم کرتے ہو مجھے اعبدو کہ بکر عبادت ایوہ الجاہلون اے جاہلو کیا جاہلو تو چھوا میں خدا اس علاوہ کسی انہوں نے عبادت کر کیا ایسا ہو سکتا ہے جواب ہے نہیں یہ چھ امک شان نزول آتمان چھ تقرار تقرار کیا گو تقرار گو اخ آیت اخ کلمہ دوی ترے لیٹ ونو تو تقرار گو سن بظاہر آسن کی جواب چھ تقرار چھ تاکید خطر ہے کم خطر ہے وہاں کم خطر ہے وہاں تاکید خطر ہے وہاں کوئی نے قائم پیٹ انسسٹیل ایس کرن بٹ جماو سان وینس مول وین نیچوز دفنس گبرا یاد تھے جے یاد تھے جے اس کا مطلب ہے وہ بیٹا سمجھتا ہے یاد کہت پیٹ چھ میں زیادہ زور آمود دین ہرگز ہرگز نہ کر سن یہ کہیں یہ مطلب کو زور چھ آمود دین تو تاکید چونکہ ضرورت بھی تھی کیوں اس لیے کہ یہاں اللہ اور اللہ کے باغیوں کا مسئلہ تھا یہاں توحید اور کفر کا مسئلہ تھا اور توحید اور کفر ایک جگہ جمع نہیں ہو سکتے لہذا احتمز آو مضمون جملہ یس ام سورہ کافرون چھ سچی ای کہ آیت گئی نزل تیمی ویز نزلت لما قال رحت من المشرکین رحت کے معنی جماعت الہسے اخ جمع مشرکین جماعت آئے لنبی صلی اللہ علیہ وسلم تعبد آلہتنا تو کریو سائنن یمن الہن معبودن ہنس کیا کریو پرستش سنتن ایکس وحیس کچھ رحمس ایکس وحیس ونعبد الہ کا سنتن اور اس کرو تہدس معبودس کیا پرستش اکس ویجس دیکھو اس میں بھی یہ جواب ہے کہ امتشوان ہی نہیں تابود آلہتنا امون یو رہے کہ سن چھو واریا کیا چھو سن واریا تمن کریو حضرتوی کیا عبادت تہز عبادت کریو ویجس اور یل یو رہے ونف نعبود الہ کا وہ سمجھتے تھے کہ اس کا معبود جو ہے ایک ہے وَإِلَاهُكُمْ إِلَاهُ وَاحِد وہ ایک ہے لا الہ الا ہوا الرحمن الرحیم وہ یہ سمجھتے تھے کہ وہ اے الہ اس کائنات کا ایک ہی ہے معبود ایک ہی ہے تو خیر اہت پیٹ گئی آئے کریم یم آیات نزل شہ آیات امن منش مضمون ای کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آون تو ہی ونی امن کیٹیگاریکلی نہیں بھائی کفر پر کمپرومائز نہیں ہو سکتا تو مفسرینو چھو لکھمت یا سے چھو دنیا والین سائرون خدر قیامت کس انستائیں سائرون خدر چھو یہ اصول اسوہ حسنہ کیا کہ ونہ کندہ کمپرومائز کریو دین کس معاملس منز کفر سوئے ہاں ونہ کندہ کمپرومائز کریو دین کس معاملس منز کنس سے کنس آئیس دوست یار آئیس کان وہ جائم روزہ وائریس ٹائمس ایت اوستی میں دوست بنی آمود اتہ ہورکن تہذ پوجا پاٹک سسٹم یورکن مسجد شریف دوستن دس ٹاس یوان ہفتہ سائ مسجد ٹھیک ٹھیک ہے گو سائ مسجد ہم دس ٹاس یوان سنس ات مابق خانس مند ہفتہ کیا ایسا کر سکتا ہے جواب ہے نہیں ہائے دوستی چھ زیاد کی نیچ اس دوستی کو لات مارو یہ دوستی دوستی نہیں یہ کچھ دوستی اور امیز ایسا مند رئیس کے رئیس ولید ابن مغیرہ وغیرہ وہی آگئے تھے عبی ابن خلق وغیرہ ہی ایسا آمد کاسنش رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نیش یعنی رئیس ویس بڑی بڑی ایس ام ایس آمد تیم اس وقت حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نیش کیا ونو دباس چکار وحریس وحریس کرو چائنن معبود یہ چینس معبود سنز ایس کیا ونو ہے پرستش عبادت اور وحریس کر چا پریشنی چند کے لیکن اہت پیٹ آو ممینیت کٹگاریکلی کرنا منع آو کرنا نا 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 یہ کمپرومائز چلنے کی سب کچھ ٹھیک ہے مگر یہ کم آج امت اس طرح کے کمپرومائز بھی کرتی ہے بونتا ہے سراحتا اگر کس آئیس دوستی روزمت وہ یک تائزن آئیس دوستی
گژھ نہ آسن کیٚنٛہہ ونیُک تانۍ زن آسہِ اسہِ دوستی کسی قادیانی کے ساتھ. کس کے ساتھ؟ مرزائی ملون کے ساتھ. کس کے ساتھ؟ وہ مرتد ہے, وہ زندیق ہے. کیوں؟ وہ نبوت کا دشمن ہے, وہ نبوت کا دشمن ہے, جال ساز, فراڈل, ساروی مز بوڑ فراڈل. تمہ زن چھ دوستی, مگر تعجب ہے کشمیری ان کی دعوتوں میں جاتے ہیں اور گسا تور کھیوان تہ چوان تہ, کیاز دپان یہ چھ باپ سن پیٹھ من سید اسہ دوستی چھ کیا مرزائی. مرزائی گژھ یاد تاؤن تم چھ پانس مگر فراڈ ونان ناو احمدی. کیا ونان؟ تھی ونانی چھ کیا ونان؟ یہ احمدی چھ تم ونان پانس فراڈ. کیا چھ ونان؟ فراڈ. یہ ٹیگ لگاتے ہیں ایسا, اس کو کہتے ہیں کیا نام, اس کا جوس کا ٹیگ لگا کر شراب کو بیچنا, جس طرح ہمارے معاشرے میں ہوتا ہے آج. واریا فراڈ گھن اتھے پہ جو نشیلی ادویات ہیں ان کا نام کچھ اور دیا جاتا ہے اور بیچتے ہیں. فراڈ کرن ویل فراڈ کرن, اور زندگی ہے یہ, یہ اللہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیزاری کو مول لینا ہے. تو عرض اوسس کران اگر اس دوستی آسس تمس پہ توب پرن, توب پرن, کلما توب پرن, توب پر جان جائے, اس دوستی کو لات مارو, گولی مارو ایسی دوستی کو. آجی کری تمہیں سے کمپرومائز کت اہ دوستی سے چھا کمپرومائز کران؟ اوے یہ چھ چینس نبی سن دشمن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سن دشمن آئیس. اللہ اکبر. چاہے تشیہ مالس ایسی کان دشمن مالس تاس کن چکنا نظر تولا, ماج آئیس کان دشمن نظر تلنا تاس کن, ہاں دوست آئیس کان دشمن نظر تلنا تاس کن, مامس پترس آئیس کان دشمن نظر آئیس تلنا تاس کن. لیکن سب سے بڑی دشمنی وہی دشمنی ہے جو ہمارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دشمن. بس کات اتی کلیئر کات ہوئی میں کیا کہ ام سید کو یہ ثابت کہ کمپرومائز دین کس معاملس مز گژھن کانہ تہ کمپرومائز متحد کن جائے گژھن ہرگز کی, ہرگز نہیں. صحیح اتحاد کیا گو؟ اس اتحاد کو گولی مارو جہاں اللہ کی بھی بغاوت ہو, نبی کی بھی بغاوت ہو, اور اگر وہ نبی سندین ٹاچن ہز بغاوت آس سد گو بھائی سد گو سرکش. اس لیے گژھ نہ سہ اتحاد کرن کی, سہ اتحاد گژھ نہ کرن, تیوت اتحاد چھ اس بکاری. یت اتحادس مز کئی جوانس ای ون پانچ منٹ کے لیے کی نہ چھ پروا, ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ تھاون تان یوکن ات تھاون سیدنا فاروق اعظم مثلا اس سائن اچھن ہند گاش سیدنا عمر فاروق رضی اللہ. لیکن گوڈنک نمبر کس حض تھی ونانی چھ کس گوڈنک؟ اگر کہ ون دپے نز ات تھاون دون منٹن خاطر داماد رسول عثمان ابن عفان دپوس مبارک حیا تم سن ہائی ہو کارواں ہائی ہو امیر ہاں ہائی ہو پردو سیدنا عثمان ابن عفان رضی اللہ تعالیٰ. لیکن ات پہ کرو اس اتحاد, یہ اتحاد چھ نا اس مت تو اس اتحاد کے بغیر ہی رہو کوئی بات نہیں ہے. اچھن لڑے کریں گے, اتحاد کی ضد ہے انتشار, ہاں تفریق اچھا تفریق کریں, لیکن اتنی بات ہم کہیں گے اس کرو نہ دین بےزری پہ اتحاد کی. کیوں؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ یم سات تمن پہ اس تم وز وہی نازل گسان, آپ علیہ الصلوۃ والسلام صاحب وہی تھے, ہاں صاحب نبوت. قرآن ون کلیئر کت کل یا ایوہ الکافرون لا اعبد ما تعبدون لا اعبد, اے کافرو کل یا ایوہ الکافرون, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آف کہہ دیجئے. کل پہل امر یعنی امپیٹیو ورب ون نش حکم چھ اوا دین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, کیا آف ان کافروں سے کہہ دیجئے, ونیوک ادب احترام سان کہہ دیجئے, اے کافرو میرا اور تمہارا طریقہ متحد نہیں ہو سکتا ہے. دیکھو ام سے یہ چیز اچھا سمجھن ہو پانے, اتن چھ ترجمہ آمت کرنے طریقہ تہ, دین کیا معنی گو طریقہ, کیا چھ دینک ترجمہ کیا چھ طریقہ, کیاز ات چھ لاسٹس پیٹھ آیت لکم دینکم ولی دین, گو یس انسان بہ مسلمان تہ مسلمان, ہاں یل اس نماز مز یہ پران چھ اس کیا چھ ونان لکم دینکم ولی دین, لکم دینکم تہ اسنو تہند دین مبارک, ولی دین اس چھ پنن دین, تہ دینک ترجمہ کیا کور مے طریقہ. اس لیے گژھے جوان سمجھن وہ یس طریق کفرک آس, یس طریق اسلامس خلاف والن ہند آس,
یس طریق مینس نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سنن دشمنن ہوند آئے سو طریق آنا بو پینس حیات اس ماز پینی زندگی ماز میری زندگی میں وہ طریقہ کیوں ہو وہ ملونی طریقہ ہے وہ بیزار طریقہ ہے غورچوانا فرمت چن صبح نماز ماتش بلکہ امیش فضیلت اسی مانچو کی بیان کرمت سیدنا انس ابن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کر بیان فرمت امیش یہ کیا ہونا تھی فضیلت اس مانچ کافی یہ کہ رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نیش گو اخ صاحب عرض گو میں دیو کان وزیف کان خاص چیز دیو میں ہم سیدنا محفوظ روز میں ان دین محفوظ روز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماس سورہ شریف ایز پارا شنگی میز کیمی جیز پارا امت کچ امت اس کیا شنگی بھی چالا نہیں رہے نہیں مزاق نہیں ہے واللہ اس اگر یہ زیان زیان اس میں ای چھو قرآن چھو اس ای آئین قرآن چھو اس جائے سابق دے وان کیا فرماک شنگی بھی جائے جو پارا کلیا ایوہل بے اس اکثر فرما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس اکثر یہ پارا آخ مغرب پت کن سنتن مز کمن مز مغرب پت کن سنتن مز زرکز کلیا ایل کافی بے اس پارا کل ہو اللہ کیا اس پارا کل ہو اللہ سمجھ آو اتھے پیٹ اس پارا فجر کن سنتن مز فجر کن سنتن مز تی اس پارا اکثر کلیا ایوہ الکافرون بے کیا کل ہو اللہ شریف یہ چھ امیش فضیلتک اخ اہم پہلو تو بوس عرض کرا دین کو ترک کرنا یعنی دین بمانا طریقہ یلچ ونو نماز مز چھک ونا ہر حالس مز چھک پارا وظیف چھک پن پارا لکم دین حکم ولی دین سو دیکھ ژے پزی فلی اعتبار اوائڈ کری زندگی مز تم طریق تم اسلوب یم خدا تو رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم خلاف آسن کیوں لا اعبد ما تعبدون چون نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چی حکم خدا ویندی پور کری کیا بیان کرا لا اعبد ما تعبدون نہ تو فی الحال میں تمہارے معبودوں کی پرستش کرتا ہوں اور نہ آئندہ کے لیے کروں گا دونوں پہلو لا اعبد سیو کورمت استعمال پریزنٹ ٹینس اعبد نچوز وکینس تمن ہنز عبادت کارا ما تعبدون یمن ہنز تحچو کارا یہ عبدو چھ دنوین زمانن پیٹ آسا مشتمل اخچہ آسا یہ فعل حال آتمد بیچ آسا آتمد فعل استقباز جو عربی کے گرامر میں ضابطہ یہ ہے کہ وہاں جو کیا نام اس کا ٹینس کی یہ تشریح ہوتی ہے ٹینس کو جب بتایا جاتا ہے وہاں یوں سمجھایا جاتا ہے کہ تچ آسا ٹینس چھ اصولی طور این ون ترے کس ٹینس آسا ترے پریزنٹ پاسٹ اور چھ آسا فیوچر لیکن ہاں مستقبل ماضی حال اور مستقبل یہی زمانے ہیں لیکن عربی کے اسلوب میں جب مستقبل کا یا حال کا یہ سیگا بولا جاتا ہے تو اس وقت ایک سیگے کے ساتھ ایک ٹینس کے ساتھ دونوں زمانے شامل ہوتے ہیں اعبدو کا ترجمہ ہے نہ کرتا ہوں نہ کروں گا یعنی آئند گسنب کندہ منحرف آئند گسنب بینڈ کے یعنی یم تھی میں گو اگر تھی میں آز ترو ایسا لالچ بروکن آئند ما ترو تھی بے کی نہیں ایسی بات نہیں ہے بہ گس پنس خدا سن خدا وندی خاطر یکت یت زہ خلاف علی اعظب اللہ انہیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں تو فی الحال بھی نہیں کرتا ہوں نہ آئندہ کے لیے ما تعبدون ما اور بلکہ اشارت ما تعبدون یمن دھنز تو عبادت کرا اشار چھ بلاغت انداز مز دیتمت اشار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ یمن ہنز تو عبادت پرستی چھو کرا تم ہچن پنے زوئک پان تے مالک تم ہچن پنے زوئک پان تے مالک کیوں یہ ما عموما آتا ہے غیر ذوی العقول کے لیے عربی میں غیر ذوی العقول کے لیے نان لیونگ اور نان لیونگ لیونگ سچ سچ یوس نہ اس عقل شعور تھاوا گو اگر لات اور منات ہیں ان کے ہاتھ کے بنائے ہوئے تھے ولا انتم عابدون ما اعبد اور نہ تم میرے معبود کی پرستش کرتے ہو ولا انتم عابد اشاری کہ تم چن وین بتائیں کر رہے کہ آئند توفیق میلا نہ میلا فی نفسی کر چن مینس معبود سن تو عبادت کین اس لیے مے چھ یہ مطلوب کہ ات شرط پہ گس نی ستحد کہین ولا انا عابد ما عبدتم بیج اشار اور نہ آئندہ انا عابد ات مز کورمت اسم فائل استعمال
نچھوز بے عبادت کارن وول ما آئے مستقبل میں ما عبد تم جس کی تم جس کی جن معبودوں کی تم پرستش کرتے ہو ولا انتم عابدون ما عابد اور نہ تم میرے معبود کی پرستش کرو گے دراصل کیا شتل احمد حضور علیہ الصلوۃ والسلام تہند آئندہ حال ونمت چونکہ کیسن یاد تھا ان کو نہیں زین مز نہ تو سمجھو آپ علیہ السلام نے ان کو فرمایا کہ نہ کرو تو آئند مینن ہنز عبادت مینس معبود سنز عبادت کرو نہ تو کی یہ تو آئندہ کے لیے آپ علیہ السلام ان کو کہتے ہیں تو اس کا مطلب ہے آپ علیہ الصلوۃ والسلام پہلے ہی ان کو خبر دیتے تھے جواب ہے کہ یوسی جماعت اس اسپیشلی جماعت اس ان کا کفر واضح تھا ان کا کیا تھا کفر اور ان کا حتمی جہنم کا ایندھن بننا بھی کیا تھا واضح تھا بس اشار کیفیات کا دے لکم دینکم ولی دین تم کو تمہارا بدلہ ملے گا اور مجھ کو میرا بدلہ ملے گا یعنی یہ بچھس کران میں میلتا پنن بدلہ تہ میلو پنن تچی چھ لکم دینکم آپ کے طریقے آپ کو مبارک ولی دین اور ہمارا طریقہ حق کا طریقہ ہے سطریق تراؤ نے اس کے خلاصہ کلام سورۃ الکافرون چھ مکی سور ات مز شس آئے کریمہ نزل چی گمت یل اخ وفد گو مکہ شریفس مز رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ہندس خدمت مز عرض کرک وحیس کرو سانین امن معبودن ہز عبادت وحیس کرو اس تہدن ہز یت ات پوٹ روزی متحد نظام چونکہ تمن اس یہ اندیشہ ای کہ حضور چھ سانین معبودن ہند یہ تہند برائی تہند شناخت بیان بار بار کران تم سچ حق بول گسان بالا اور اسلام چھ گسان واضح اس لیے اس تم ویسان اتھ پیٹھ لاگن قدگن توائیں کریک تمو لالچ تہ پیش اس تراو تہ دمو مال اس دمو ژے عالی شان چیز دولت حشمت دمو یہ سوری تو ات پیٹھ گئی ہم آیات نازل بے کور میں عرض اتھی زمنس مز آیت گمز نازل سورہ زمر یس چھ سورہ زمر قرآن پاک سورت اخ تات مز گمز آیت کریمہ نازل قل اف غیر اللہ تأمرونی اعبد ایھا الجاہلون اے جاہلو تہ چھوا مے خدائس علاوہ کنس عبادت حکم ونا کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ بدک سکتے تھے لیکن یہ اشارہ ہے وہاں کہ قیامت کے صبح تائیں انسانن ساروین ونا ام آئی کرو زا اتحاد ونا کفرس پیٹھ ایسو زا اتحاد کرا تو تحت وی میں مثال دوست ہے کن تہ آئو کست دوستی تم سنس گئی تتی مبارک تمس گو دپن نہ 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 میون شوبن اور کی میون شوبن ات سپارٹس پیٹھ ات ویوس پیٹھ واتن کی کیوں اس لیے کہ مین خطر چھ لکم دینکم ولی دین شریعت اور مین خطر چھ شریعت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹی تام اشار کہ ات زمنس من اگر کنس وہ دوست آس مرزائی ملعون ہو تم چھو وانا ناو پان وہ جب نام کہتے ہیں اپنا نام بول اخباری نام بھی ان کا یہی آتا ہے اخبار ویل کہیں چاہتا ہے تمن تش تمن چھنا سا مقصود چاہتا ہے تمن کیا پنی تجارت ان کو تجارت مقصود ہوتی ہے لہذا تچ ناو یہاں تمن احمدی لکھنے کیا احمدی تکیہ اس قرآن پاک سمجھ یا تت لفظ احمد چھ آمد تم چھ تمہیں آیت سیتی پانس دوخ دیوان امتس امتس دیوان دوخ حقیقت اس دیوان دوخ تھاواں بتھ شمہس تھاواں پن تھوپ چھائے پنے منہوس چھائے ایسا ہو ہی نہیں سکتا ہے کیوں مین نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمو مین پت این کہائیں نبی انا خاتم النبیین فرمو یس تہ تم پت کرو دعویٰ سو کذاب سہ دجال سہ فاسق تو فاجر لہذا کہ ون دپس باپ سند پیٹھ چھ مے امن سیت دوستی امن سیدہ جائز باب سنگھ پہ دوستی باب جنتی گو خدا اے سوال اد باب جنتی اس سا پتا نہ سا پتا ممکن چھ سائسے نے امنیش ایویر تھی کہ یا باب جنتی نہ ایسے نے سنمتی آت کہ چھ پیزی نا ام چیز نیش دور روزن سو دوستی پیز نا بروٹ پکنا ہوئی کہ یا دوستی متعلق ناراض آئیس خدا تا خدا اے سن رسول کل یتت شریعتن ہن صاحب پنن بنیون دوست دوست بنیون پنن رت رت بنیون دوست رت شعر چھ نا ونا صحبت صالح ترا صالح کند صحبت طالح ترا طالح کند یلی عام صحبت اس متعلق آئے تو کھون چون لسن بسن مرزے سن گر گسن قیدین سید الگ سلگ تھا یہ تو کہاں کا جائز ہے
ہرگز نہیں جائز ہے اور اس کو فروغ ان سے اس ان چیزوں سے ان کو فروغ ملتا ہے ہرگز گیس ام چیز کر ان کی بے بیش آسا پنی سوسائٹی پانی تھا ہوئی نظر میرے بزرگو دوستو سوئی سوسائٹی پھائب تیل یل آتمان شریعت بول گیس بالا یل آتمان آبیری گیس نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم سے دیدی جی اور یہ شریعت یل سوسائٹی ماں امن چیزن وط باو لائگنے کی امن چیزن پوچھر لائگنے کی تیلی اس نو جنریشن کی میں ان موتا ہے ہیم اس مہراز مچمت چونکہ لگ چار پیٹ تاثر ڈیکریشن ہی کرے اس لیے مجھسن کیا فرمو دون میں دو تیمس کینشن پر ہوتی چی مچمت لگ چار پیٹ مہراز اتھی مہراز آسا ایم بغیر تھی کم رنگ مالو بغیر تھی تکیہ اس تم رنگ مال گاسن تیمس بچیر اس پوش یہ بات یہ تیم تمام فطورات چا آسا کرمیٹ جہاں بے دینی ہوتی ہے جن شادیوں میں واللہ بے دینی ہوتی ہے ان شادیوں کی کوئی گارنٹی نہیں ہے ہرگز یاد رکھو یمن شادین منز خدا ناراض نبی ناراض تمن شادین کیا دعا کرنا ہو اس کیا جنات حضرت سلطان سن تو ترائر شریف دبو ربا ام پوش نیز امن دیز آشرواد دی کت اچھا ہرگز نہیں ایسی بات نہیں ہوتی ہے یاد ساؤن ام ولی آسن تیم ویز پوچ بڑ بیزار گسان یم سات امن اولیاء کاملین ہمن امن زیارتن پیٹ آسن واتا تم جور یمن جورن ہیدی آسن یمن جورن ہوند کیا ہنومان منان خطر کوت گسان دمان جیسا شکتن ہوت تچ لگا واریا ہنی مون منان خطر کوت گسان سے ہنومانی پوچ بڑ آسان سن ہنی مون ون حس نز سچ پوز بڑھ ہنومان آسا ہے وہ اسم با مسمہ ہے اللہ کی قسم ان شادیوں میں برکت نہیں ہوگی اس معاشرے میں ہرگز برکت نہیں ہوگی یہ معاشرے میں خدا بے زیری نبی بے زیری آسس بس اشارتن کنایتن کر میں عرض انشاءاللہ بتا امید تو یہ پنن دوستن یار ونا کیوں دوست یار چنس گئی کہیں گھر گھس ون ساروی کن تمہیں ونان تم پہاڑ کھنڈ بہان یہ دربارہ آسو کر تو